of Allah subhanahu wa ta'ala, and they are proclaiming the prophethood, the mastership of the Messenger sallallahu alayhi wa sallam, Sayyiduna wa Mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. And that is why we are gathered and we recite together, Mawla ya salli wa sallim daim Mustafa ja, Mustafa ja, rehmat pe laakhon salam, shamae bas mehdaayat pe laakhon salam, shamae bas mehdaayat pe laakhon salam. Oh,
گزارش ہے کہ جتنے بھی احباب موجود ہیں اس جلسے کے بعد میلاد شریف کے جلوس کے بعد انشاءاللہ اندر جلسہ ہوگا آپ تمام ہی حضرات سے گزارش ہے کہ شرکت فرمائیں اور ہم دعا کرتے ہیں خاص کر تمام مساجد کے لیے تمام کارکنان کے لیے جتنے بھی دوست احباب اس مسجد میں حاضر ہوئے جتنے بھی دوست احباب اس جلوس میں حاضر ہوئے اپنی اپنی مساجد سے لوگوں کو اکٹھا کر کے لائے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ رب العزت ہم سب کو اس جلوس کے صدقے میں بخشش و مغفرت فرمائے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ رب العزت اس جلوس کے صدقے میں ہم سب کے صغائر کبائر گناہوں کو معاف فرمائے ہم دعا گو ہیں اللہ رب العزت سے کہ اس جلوس کے صدقے میں ہم سب کی خیر فرمائے ہم دعا گو ہیں اللہ رب العزت سے کہ اس جلوس کے صدقے میں ہماری جان مال عزت آبرو عصمت کی حفاظت فرمائے رب سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین یا اللہ کریم پورا سال اس جلوس پاک کی برکات ہمارے ساتھ رہیں جو علماء کرام ہماری اس جلوس کے قائدین یا اللہ کریم علماء اولڈم کے اندر جو اتفاق اور اتحاد ہے اور مساجد کا اتفاق اور اتحاد ہے یا اللہ کریم اس اتحاد اور اتفاق میں برکتیں عطا فرما یا اللہ کریم مسلمانان اولڈم کی اس بہترین روش کو یا اللہ کریم تا قیام قیامت جو ہے قائم اور دائم فرما جن احباب نے اس محفل پاک اور اس جلوس کے انتظام میں دامیں درمیں قدمیں سخنیں جس قسم کا حصہ لیا ہے یا اللہ کریم ان کی اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما یا اللہ کریم جو احباب اس دنیا سے چلے گئے بالخصوص ہمارے سنگی حاجی عبدالواحد صاحب ان کی بخشش فرما یا اللہ کریم جتنی دعائیں جلوس کے دوران کی گئی شاہ صاحب نے جو دعائیں فرمائیں یا اللہ کریم سب کو شرف قبولیت عطا فرما یا اللہ کریم ہر سال ہمیں اس محفل پاک انت التواب الرحيم يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتحم سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين رحمه میں آپ تمام حضرات کا دل کی عطا گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں